وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا. ذوالحج کے مہینے میں ہر سال مسلمان دنیا کے کونے کونے سے مکہ مکرمہ میں جمع ہو کر حج کا فریضہ ادا کرتے ہیں اور قرآن کریم کے اس حکم کی تعمیل کرتے ہیں، جیسا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے: إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. یعنی دنیا میں انسان کے فائدے کے لیے جو پہلا گھر بنایا گیا وہ مکہ میں ہے، اور وہ تمام دنیا کے لیے ہدایت کا ذریعہ ہے. یہ مکان حضرت آدم علیہ السلام کے زمانے سے موجود ہے، نہ کہ حضرت ابراہیم نے اسے تعمیر فرمایا. اور یہ صراحت کہ یہ تمام جہانوں کے لیے ہے، ایک پیشگوئی کا رنگ رکھتی ہے کہ اس کے ذریعے تمام دنیا کو اکٹھا کیا جائے گا. اللہ تعالیٰ اپنی روحانی صفات کی طرف متقین اور خدا کا خوف رکھنے والے انسانوں کو دنیا کے ہر حصے سے بلاتا ہے، تاکہ ان کے ذریعے ایک عالمی وحدت قائم کی جا سکے، اور تاکہ ان کے درمیان جو اختلافات ان کی تہذیب اور تمدن کی وجہ سے قائم ہیں ان کو دور کیا جا سکے، اور ان کو طاقت حاصل ہو، اور ان کے تعلقات مضبوط ہوں، اور اس طرح ان میں محبت و الفت کے جذبات جنم لیں. لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک. حج کا اصل مقصد دلوں میں تقویٰ و طہارت پیدا کرنا ہے. پس خانہ کعبہ کا طواف کرنا، حجر اسود کو بوسہ دینا، صفا اور مروہ کے درمیان سعی کرنا، اور مزدلفہ، منا اور عرفات اور مشعر الحرام کے میدان میں ذکر الہی کرنا اور رمی الجمار، یہ سب کچھ دلوں میں محبت پیدا کرنے کے لیے اور ایک مومن کو یہ یاد دلانے کے لیے ہے کہ بالآخر ایک دن اسے خدا تعالیٰ کے سامنے پیش ہونا ہے. اور اگر وہ خدا تعالیٰ کے ساتھ مضبوط تعلقات رکھیں گے اور کسی بھی قربانی کے ادا کرنے سے گریز نہیں کریں گے، تو اللہ تعالیٰ اسی طرح ان پر اپنے فضلوں کی بارش برسائے گا، جس طرح حضرت اسماعیل، ابراہیم اور حضرت ہاجرہ پر فضل کر چکا ہے، اور اللہ ہمیشہ ان کی نسلوں کی حفاظت فرمائے گا. پس ان کا نسب العین ہمیشہ تقویٰ میں ترقی کرنا ہونا چاہیے، اور اس دن کو یاد رکھنا چاہیے جب وہ اللہ تعالیٰ کے سامنے اپنے اعمال کی جزا پانے کے لیے حاضر ہوں گے. حج ایک روحانی عبادت ہونے کے ساتھ ساتھ مومن کو معاشی اور سیاسی فوائد بھی حاصل کرنے کا موقع بہم پہنچاتا ہے، اور یہ تب ہوتا ہے کہ جب معاشرے میں گہرا عمل دخل رکھنے والے لوگ ایک جگہ جمع ہوتے ہیں. اس طرح ان کی دو طرفہ محبت بھی بڑھتی ہے، اور ایک دوسرے کے مسائل اور مشکلات کو سمجھنے کا موقع ملتا ہے جنہیں وہ مل کر دور کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور ایک دوسرے سے اچھے اخلاق بھی سیکھتے ہیں. مسلمان صرف مکہ میں ہی نہیں ملتے، بلکہ وہ منا، عرفات اور مزدلفہ میں بھی جاتے اور وہیں ملاقات بھی کرتے ہیں. اور اس کی حکمت بھی یہی ہے کہ یہ سب لوگ ایک ہی وقت میں چھوٹے سے شہر مکہ میں جمع نہیں ہو سکتے، اور نہ ہی صحیح طرح ملاقات کر سکتے ہیں. اس لیے اللہ تعالیٰ نے انہیں بڑی اور کھلی جگہوں پر ملنے کا حکم دیا ہے، تاکہ اچھی طرح سے ملاقات کر سکیں. لوگوں کے جمع ہونے کے لیے ان جگہوں کا انتخاب کرنے میں حکمت یہ ہے کہ عرفات بحیرہ احمر کے ساحل پر واقع ہے، اور غالباً حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت اسماعیل علیہ السلام اور حضرت ہاجرہ علیہ السلام کو مکہ میں چھوڑنے کے لیے شام سے اسی راستہ سے آئے تھے.
اور عرفات حضرت ابراہیم کو اللہ تعالیٰ کا لقا حاصل ہونے کا مقام ہے، اور مزدلفہ وہ جگہ ہے جہاں حضرت ابراہیم علیہ السلام سے اللہ تعالیٰ نے ان کی اس قربانی کی وجہ سے ان کے درجات بلند کرنے کا وعدہ فرمایا تھا، اور منیٰ وہ جگہ ہے جہاں حضرت ہاجرہ علیہ السلام حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پیچھے پریشانی کے عالم میں دوڑیں، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب بتایا کہ یہ خدا تعالیٰ کے حکم کی وجہ سے میں نے آپ دونوں کو یہاں چھوڑا ہے، تو آپ تسلی سے واپس لوٹ گئیں اور کہا کہ اللہ تعالیٰ کبھی ہمیں بے یار و مددگار نہیں چھوڑے گا۔ تو اس طرح ایک شیطان کو ایک شکست ہوئی، اور مسلمان اس لیے یہاں شیطان کو پتھر مارتے ہیں۔ اپنے آپ کو خانہ کعبہ کے سامنے پا کر حجاج کرام کے دل میں یہ احساس پیدا ہوتا ہے کہ ان کے اور ان مومنین کے درمیان جو ہزاروں سال قبل صراط مستقیم پر چلتے رہے ہیں ایک حیرت انگیز روحانی رشتہ ہے۔ یوں ایک طرح سے اس ذکر الہی کی بدولت تمام گزشتہ متقین اور زمانہ حال کے مومنین ایک جگہ اکٹھے ہو جاتے ہیں۔